گائز آج جو میں ایک میڈیسن آپ کو انٹروڈیوس کرانے جا رہا ہوں ہمدرد کی ہے یونانی میڈیسن. اس کا نام ہے سوالین. سوالین بیسیکلی ایک پیور ہرب میڈیسن ہے اور یہ میڈیسن جو ہے یہ دوائی جو ہے اسپیشلی جو ہے وہ کف کولڈ کے لیے بہت عمدہ اور مفید میڈیسن ہے. اور یہ بیسیکلی ریلیف دیتی ہے کف سے، یعنی آپ کو کف ہو جاتی ہے، اور سور تھروٹ اور ایچی تھروٹ. یعنی سور تھروٹ یعنی سور یعنی درد ہونا، یعنی گلے میں آپ کی درد ہوتی ہے. ایچی میں کہ آپ گلے کے اندر جب آپ کھانسی کرتے ہیں تو جب کھانسی ہوتی ہے اس وقت آپ کے ادھر گلے میں جو خارش سی محسوس ہوتی ہے جس کی وجہ سے بہت زیادہ ہوتی ہے. اس کے لیے بہت افیکٹو اور یہ میڈیسن ہے. لیکن یہ جو سوالین ہے یہ جو آپ نے انیشیل بیسس پہ لینی ہے. جب آپ کو اس کا استعمال میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ یہ میڈیسن صرف انیشیل بیسس کے لیے ہے. جب آپ کو شروع میں ہو تو اس وقت آپ اس کا استعمال کریں تو جب شروع میں کف کولڈ لگے تو اس میں فوراً شروع میں استعمال کریں گے تو آپ کو یہ فوراً ریلیف دے گی. تو یہ میڈیسن بہت افیکٹو ہے، پیور ہربل ہے، اور ہر کوئی اس کو استعمال کر سکتا ہے. میں اپنی ہر ویڈیو میں جب میں میڈیسن کی انفارمیٹک میڈیسن یعنی میڈیسن کے متعلق آپ کو جو بھی انفارمیشن دینا چاہ رہا ہوتا ہوں دے رہا ہوتا ہوں، اس میں ہمیشہ آپ کو یہ بتاتا ہوں کوئی بھی دوائی یا میڈیسن کو استعمال کرنے سے پہلے پلیز کنسلٹ یور ڈاکٹر اور اتھینٹک حکیم. اگر آپ نے کنسلٹ نہیں کریں گے اپنے ڈاکٹر سے اور اپنی ڈیزیز کا نہیں بتائیں گے، کیونکہ کافی فلو جو ہے کئی ریزن کی وجہ سے بھی ہو سکتی ہے. اس میں کیونکہ فلو کا مختلف وائرس ہوتے ہیں جس کی وجہ سے کف کولڈ سور تھروٹ ایچینس بھی ہو سکتی ہے. تو وہ ڈائگنوز کر کے ہی از گونا ڈائگنوز ونس یو ڈائگنوزڈ کہ یہ آپ کو بیماری ہے تو وہ آپ کو پرسکرائب کر دے گا کہ یہ میڈیسن آپ کے لیے ہے. تو میں اپنی ویڈیو میں یہ آپ کو ضرور بتاتا ہوں. تو اب میری نئی ویڈیو دیکھنے کے لیے میری اس ویڈیو کو لائک کریں اور اس کو سبسکرائب کریں. تو سبسکرائب تاکہ ہر میری یعنی ہربل میڈیسن کے متعلق آپ کو ویڈیو ملتی رہے گی، تاکہ آپ دوسرے ایلوپیتھی بیماریوں سے ایلوپیتھی میڈیسن سے آپ کو نجات مل سکے، کیونکہ ہربل میں بہت عمدی میڈیسن موجود ہیں.